बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, जो क्योंकि डेली हमारी मुलाकात हुआ करती थी और दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशां फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज हो चुका है, क्योंकि जब हमारी रमजान ट्रांसमिशन थी तो हम लोग जो है थोड़ा सा साइड पे हुए होते हैं। 1 महीना आराम के बाद जो है ये हैंड फ्री भी अब एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है, मुझे बार बार मेरे कान में से निकल जाती है और मैं इसको सही करती रहती हूँ। लेकिन आज मैंने ये कोऑर्डिनेशन बना ली अपने डायरेक्टर साहब से, मैंने कहा जैसे ही ये निकलेगी आप मुझे आकर इशारा कर दीजिएगा। इसको बार बार लगाने के चक्कर में ना पूरा लुक खराब हो जाता है। और आज ईद का 5th डे है, हम लोग 5th डे ऑफ ईद मना रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस दफा की ईद जो है वो बहुत अच्छी गुजरी, मेरी तो बहुत अच्छी रही। आप लोगों की कैसी रही जरा बताइए, कॉल कीजिए, नंबर स्क्रीन पे चल रहे हैं, लाइव कॉल भी आप कर सकते हैं। ईद के हवाले से और मौजूद मेहमानों के हवाले से भी आपको बताती चलूं, हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में, फिर और बाकी गप्पे लगाएंगे, क्योंकि जब मेरी बातें शुरू होती है तो वो शुरू हो जाती हैं और पूरा 1 घंटा वैसे ही टाइम जो है वो कम रह गया है। तो मैं चाहती हूँ कि पहले मेहमानों से बात करते हैं, फिर वक्तन फवक्तन हमारी बातें भी चलती रहेंगी। जी, हमारे साथ मौजूद है अलीम कुरैशी साहब, जो कि चेयरमैन है फेडरेशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स के। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, आपको हम वेलकम कहते हैं और ईद मुबारक भी कहते हैं। आपको मुबारकबाद। माशाल्लाह सर, आज तो आपने बड़ी कोई डिसेंट सी और बड़ी सोफिस्टिकेटेड आला ड्रेसिंग की हुई है ईद के हवाले से, और आपकी और मेरी मैचिंग भी हो गई है। अच्छा। ये क्या आपको पता था कोई ग्रीन में कपड़े पहन के आने वाली हूँ? कुछ था ऐसा? अंदाजा हो रहा था। अच्छा, चलें जी, बढ़ते हैं अपने दूसरे मेहमान की जानिब, जिनका नाम है आफ्ताब अहमद ताबी साहब, जो कि सेंट्रल प्रेसिडेंट है फेडरेशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स के। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? वालेकुम सलाम, ईद मुबारक मैडम, आपको बहुत ईद मुबारक, आपको भी पाकिस्तान को ईद मुबारक। बिल्कुल ऐसा ही है, 5वां दिन है ईद का, लेकिन ये है कि ईद की खुशियां भी बहाल है, क्योंकि देखिए खुशियों के मौके वैसे ही कम है, जितने भी मिले समेटने चाहिए। और मैं तो बिल्कुल जो है चूड़ियां मैंने कहा आज भी मैं ईद ही मनाऊं। हमें लग रहा है कि आज ईद है ना, ईद है भाई अल्हम्दुलिल्लाह। अभी पूरा हफ्ता जो है इसी तरीके से हम ईद मनाएंगे इंशाअल्लाह। एक और मौजूद मेहमान की तरफ आप लोगों का ध्यान मुतवज्जा करवाते हैं। ताहिर हुसैन गौरी साहब हैं, जो कि प्रेसिडेंट नॉर्थ कराची हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मैं बहुत खुश हूँ और आपको देख के ज्यादा खुश हुआ माशाल्लाह। इसलिए लग रहा है कि आज ईद है वाकई में। बिल्कुल ऐसा ही है, ईद का 5th डे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और आपको हमारी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से ईद बहुत बहुत मुबारक। हमारी तरफ से भी ईद मुबारक सबको, पूरे आपकी कैबिनेट को। बिल्कुल ऐसे ही पूरे कैबिनेट को, जो हमें व्यूअर्स हमारे देख रहे हैं, जो मुलाहिजा फरमा रहे हैं मुस्कुराती सुबह आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, क्योंकि ईद की ट्रांसमिशंस की अलग बात होती है और अपना मॉर्निंग शो की अलग बात होती है। ये जो मॉर्निंग शो की मेरी क्वीन की जो चेयर है ना, इस पे बैठ के एक अलग सा ही मुझे एक ट्रांस आ जाता है, जो कि मैं समझती हूँ कि हाँ भाई अब मेरा शो स्टार्ट हो गया है। तो अब हम आ गए हैं, अब देखिए मजीद क्या क्या होने वाला है। इंशाल्लाह आने वाले शोज में भी आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे शोज प्लान कर रहे हैं, कुछ अच्छा सा सरप्राइज लेकर आएंगे इंशाल्लाह। बढ़ते हैं अलीम सर की जानिब। अलीम सर, मुझे बताइएगा, रमजानों में इल्म आगाही जो है वो माशाल्लाह पूरे रमजान जो ट्रांसमिशन थी उसमें होता था, क्विज भी होता था बच्चों के हवाले से, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपको, कितना एंजॉय किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि हर साल की तरह इस मॉर्निंग शो में जो ईद के दिन होता है, इसमें आपने आज हमें लाइव यहाँ मदऊ किया। अल्हम्दुलिल्लाह फेडरेशन ऑफ प्राइवेट स्कूल पाकिस्तान की तरफ से हमने हर साल की तरह इस साल भी क़िरात, नात, स्पीच और क्विज़ के मुकाबलाजात पूरे रमज़ान किए और पूरा रमज़ान हमारी टीम जो है वो मसरूफ़ रही मेट्रो चैनल के साथ। और कराची के हर तरह के स्कूल जो नॉर्थ कराची के हों, नॉर्थ आज़माबाद के हों, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, या रिमोट एरियाज़ के स्कूल हैं जैसे टाउन, न्यू कराची और आपका सुरजानी टाउन और शाह फैसल कॉलोनी, इस तरह के स्कूल भी थे और रिप्यूटेड स्कूल्स भी थे, जिनमें BVS पारसी स्कूल है और हबीब गर्ल्स स्कूल है, हबीब पब्लिक स्कूल, इसके अलावा सेंट लॉरेंस स्कूल, सेंट लॉरेंस बॉयज़ स्कूल माशाल्लाह, और इसके अलावा आगा खान स्कूल, सेंट पॉल, और इस तरह के बहुत सारे स्कूल थे जो रिप्यूटेड स्कूल्स कहलाते हैं। और वो भी, उन्होंने भी इस साल जो है वो शिरकत की। हमने 17 मुकामात पे ऑडिशन लिए थे कराची के अंदर बच्चों के,
اور بچوں کا بڑا جوش و خروش تھا. بہت سارے اسکولوں نے ہم سے رجوع کیا. ان آڈیشنس کے نتیجے میں جو بچے آڈیشنس کلیئر کیا ان کو ہم میٹرو چینل پہ لے کے آئے, لیکن وہ بچوں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ ہم انہیں سب بچوں کو شریک نہیں کرا سکتے تھے. اوکے. ہمیں 145 اسٹوڈنٹس چاہیے تھے, پارٹیسپینٹس چاہیے تھے یہاں کے لیے. اس میں سے پھر ہم نے سارٹنگ کی, اور سارٹنگ کیا کی کہ جنہوں نے پہلے رجسٹریشن کرا لی ہمارے پاس ان کو ہم لے آئے. وہ بہت اچھا ٹیلنٹ تھا, اور ان بڑے اسکولوں کا, ریپیوٹیڈ اسکولس کا بھی, اور ہمارے جو یہ چھوٹے ایریاز کے جو اسکولز ہیں ان میں بہت ٹیلنٹ پایا جاتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جن لوگوں نے وہ پروگرامات دیکھے ہیں وہ انہیں اندازہ ہوا ہے کہ جو ہمارے لیس پریویلیج ایریاز ہیں اس کے اندر بھی بہت ٹیلنٹ پایا جاتا ہے. نو ڈاؤٹ. اور سر اس طرح کے جیسے علم و آگاہی تھا یہ کمپٹیشن, اس طرح کے کمپٹیشنز کروانے سے بچوں کو کتنا فائدہ ہوتا ہے, ان کی کیریکٹر بلڈنگ میں کتنا فائدہ؟ ہاں, بچوں کی کیریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے, ان میں قائدانہ صلاحیت پیدا ہوتی ہے بچوں میں. بچوں کے اندر کانفیڈنس آتا ہے, یعنی کہ ایک تو کیمرے کو فیس کرنا, دوسرا مائک پہ آنا ہی بہت بڑی بات ہوتی ہے, اور کیمرے کو فیس کرنا, اسپیچ کرنا, قرات کرنا, نعت نعت کے پروگرام میں شریک ہونا, یا کوئز. اس دفعہ کوئز بھی ہم نے کیا, اور کوئز جس طرح سے کیا تھا اس میں ہم نے پہلا پروگرام جو ہے فتح مکہ پہ رکھا تھا. ماشاءاللہ. 12 رمضان کو. 17 رمضان کو جو ہے وہ غزوہ بدر کے ٹاپک پہ کوئز تھا, اور 21 رمضان کو حضرت علی کی شہادت پہ, ان کی سیرت پہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی سیرت کے اوپر ہم نے پروگرام رکھا. اور 27 رمضان کو ہم نے شب قدر, لیلۃ القدر پہ رکھا. ان کے جو فرسٹ پوزیشن ہولڈرز ہیں ان کا فائنل ہم نے 29 رمضان کو رکھا. 29 رمضان کو پروگرام ہوا, اور اس میں جو فاتح ٹیم تھی وہ آپ کے سامنے نیو کراچی کا دارین ماڈل اسکول, اس نے سب کو شکست دیتا ہے وہاں, اور وہ پہنچا ہے فائنل میں, ٹرافی جیتی ہے ان 2 بچوں نے, اور سب کو پیچھے چھوڑ دیا کوئز کے اندر. تو آپ دیکھیں ٹیلنٹ کن علاقوں میں ہے. بالکل. تو بس یہی میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے, اور میں اس پہ تمام اسکول برادری کو عید کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا, جو ہمارے اس پروگرام میں آئے, اور جو اس پروگرام میں ہمارے نہیں آئے, نہیں آ سکے, اس سال شریک نہیں ہو سکے. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی شریک کرائیں گے, ان کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں, عید کی دلی مبارکباد دیتے ہیں. اور ایک پیغام میں اس موضوع ٹاپک پہ یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم عید کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ جلد یا بدیر ایک انٹر اسکول کرا رہے ہیں. جو بچے رہ گئے ہیں یہاں آنے سے, وہ ان کا ایک آڈیٹوریم میں یا کسی جگہ پہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک انٹر اسکول ہوگا, اور ہم کوشش کریں گے پی ایچ کیو آڈیٹوریم میں جو سید اختر میر صاحب کا ہے وہاں پر ہم اس پروگرام کو رکھیں, تاکہ بڑی تعداد میں بچے, چاہے 1 دن کا ہو یا 2 دن کا, 2 دن 2 روزہ کرنا پڑے, ان تمام بچوں کو شریک کرائیں گے جو رہ گئے ہیں. ماشاءاللہ, ویری نائس. اور ان کو ہم سرٹیفکیٹ, شیلڈز, میڈلز اور کیش پرائزز انشاءاللہ سب دیں گے جس طرح یہاں دیتے تھے. واہ بھائی واہ, زبردست. یہ تو بہت اچھی نوید آپ نے سنائی ہے. بڑھتے ہیں آفتاب صاحب کی جانب. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے, اس طرح کے جو کمپٹیشنز ہیں وہ ہونے چاہیے, اور سب کو یہ انیشیٹو لینا چاہیے. علم و آگاہی کی اگر ہم اسٹارٹ لیں, وہاں سے لیں, پھر بات تو کارواں چلتا چلا جائے گا. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم سب سے پہلے تو پورے پاکستان کے تمام بچوں کو, بڑوں کو, بزرگوں کو ہماری طرف سے دلی عید مبارک ہے, اور فیڈریشن کی طرف سے بھی عید مبارک ہے. فیڈریشن کی بہت بڑی ٹیم ہے جو پس پردہ ہے, ابھی سامنے نہیں ہے, اور ہمیں ان کی کمی بڑی فیل ہو رہی ہے کہ وہ اس پروگرام کا حصہ ضرور بنتے, کیونکہ جگہ کم ہے, اسپیس کم ہے, تو ظاہر اتنی جگہ نہیں ہوتی. کتنے لوگوں پر مشتمل ہے؟ تقریباً کوئی ہم لوگ اس وقت 30-35 لوگ ہیں جو اس پہ کام کر رہے ہیں فیڈریشن پہ اس وقت, اور وہ ایک پورا سمجھ پیچھے کارواں ہے جو چاہتا ہے کہ فیڈریشن کا حصہ بنے, کیونکہ اس کے آبجیکٹیو بڑے اوپن ہیں اور بڑے صاف اور کلیئر ہیں کہ اس میں صرف اخلاص ہے اور اس کے علاوہ دوسری کوئی چیز نہیں ہے. وی ڈونٹ ہیو ٹو میک اے منی اباؤٹ دس. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس پاکستان کے بچوں کو ایک اچھا مستقبل دیں, اور فیڈریشن کے حوالے سے ہم یہ بتائیں کہ اس پرائیویٹ اسکول جو ہوتی ہے
وہ اپنے بچوں کے لیے کیا کچھ چاہتی ہے کرنا. گورنمنٹ سکولز میں ایک ہمارے پاس ایک المیہ ہے کہ بہت بڑا ایک گیپ ہے, آپ سب جانتے ہیں, آپ نے بھی گورنمنٹ سے پڑھا ہوگا, شاید میں بھی کہ آپ نے نہ پڑھا ہو, لیکن ہم نے ضرور پڑھا. لیکن ہم نے دیکھا کہ اس وقت گورنمنٹ اسکول بہت اچھے تھے, بڑی اچھی ایک اکوموڈیشن ہوتی تھی, بڑے اچھے استاد ہوتے تھے. آج ان کی تربیت ہے, آج ہم یہاں بیٹھے آپ کے پاس بات کر رہے ہیں. تو آج ہمارے بچوں میں اس چیز کا بڑا فقدان ہے کہ اس کے پاس وہ چیزیں نہیں مل رہی جو اس کو ملنی چاہیے تھی. آج کا جو بچہ صبح آنکھ کھول رہا ہے وہ کراچی کو بڑا ڈرٹی دیکھ رہا ہے, بڑا گندا دیکھ رہا ہے, وہ سمجھتا ہے دنیا ایسی ہے, لیکن دنیا ایسی نہیں تھی. اور اس کو ایک پولیٹیکلی مسائل سمجھ لیں یا حکومت کے مسائل سمجھ لیں, تو اس نے اس کو بڑا ڈرٹی سا دیکھا ہے کہ ہر جگہ پہ گندگی ہے, ہر جگہ پہ ایک بہانگی سی ہے. تو وہ جو چیز جو اس کو چاہیے تھی وہ مل نہیں سکی. تو اسکول از اے بیس آف پارٹ کہ وہ آپ کو تربیت کرتا ہے ساتھ ساتھ پڑھائی کے, وہ سکھاتا ہے, سویلائز کرتا ہے آپ کو زندگی کے اندر. ماں باپ کے ادب کے ساتھ ساتھ وہ زندگی کے ادب بھی سکھاتا ہے. تو فیڈریشن کا بیسیکلی مقصد خالی پڑھانا نہیں تھا, فیڈریشن کا مقصد یہ بھی تھا کہ ان تمام علاقوں کو سپورٹ کیا جائے, جس علاقوں کے جو بچے ہیں, جو غریب ہیں, جو افورڈ نہیں کر پاتے, ان کو بھی فائنینشلی سپورٹ کی جائے. ان کو بھی, ان لوگوں کو تھوڑا سا کہا جائے کہ جو لوگ اس قابل ہیں, جو ان بچوں کے لیے ذریعہ بن سکتے ہیں ان کی مستقبل کے لیے, تو وہ بھی سامنے آ کے اپنے آپ کو پیش کریں. آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اس چیز کی بڑی کمی ہے کہ ہمارے ہاں فیسز کی بھی نہیں ہوتی بعض اسکولوں کے اندر پیسے دینے کی. ایک غریب آدمی ہے, اس کی اتنی آمدنی نہیں ہے کہ بچوں کو اسکول افورڈ کرے, تو وہ بچہ تعلیم سے محروم ہو جاتا ہے. تو ہم کوشش کریں گے فیڈریشن کے حوالے سے کہ پورے پاکستان میں, ناٹ اونلی فار کراچی, بٹ پہلا ٹارگیٹ ہمارا کراچی ہے کہ ہم ان تمام بچوں کو سارٹ آؤٹ کریں, ان کو نکالیں, ان کو آپ جیسا بنائیں, ڈاکٹر صاحب جیسا بنایا. ڈاکٹر کی صاحب کی بڑی یاد آ رہی ہے, ڈاکٹر اقبال نے بہت اچھا پروگرام کیا, نو ڈاؤٹ کہ وہ ہی از اے ویری اوبیڈینٹ پرسن اینڈ میٹرو کی ایک جان ہے. اور انہوں نے بہت ان میں آگاہی کے جو پروگرام کو جس طرح انہوں نے پروموٹ کیا ہے, جس طرح سے انہوں نے جس محبت کا اظہار کیا, ہم اپنے دوستوں سے سنتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یار ڈاکٹر صاحب کی محبت کو دیکھا ہے کہ جیسے بچوں سے بہت پیار ہے ان کو. میں نے کہا شاید سر اسی سے پروگرام جو ہے نا کامیاب ہوا, اور یہ ہمیں اتنی مسرت ہوئی ہے, پورے رمضان میں ہم اتنے انگیج رہے ہیں. اور ہمارے جو پیچھے جو ٹیم تھی جو کام کرتی رہی ہے, جو ٹیکنیشینز تھے, آپ کو یقین کریں جیسے آپ کی پوری ٹیم فورس ہے جو کام کرتی ہے, آپ کو اتنا خوبصورت طریقے سے پیش کرتی ہے, تو وہ ایک آپ کے لیے بڑا ایک سمجھ لیں پروفائل اچھا بنتا ہے, اور آپ کو بڑا مزہ آتا ہے اس کے لیے. آپ کے پروڈیوسرز ہیں, آپ کے ڈائریکٹرز ہیں. اسی طرح جو ہے نا وہ ہماری ٹیم کے کچھ لوگ ایسے ہیں, میں ان کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے جس تیزی کے ساتھ, جس کم وقت کے ساتھ بچوں کو نومینیٹ کرنا, پھر ان کو یہاں تک لانا. تو ہمارا مقصد تھا بچوں کو بلڈ اپ کرنا, اور ان کو کانفیڈنس بلڈ اپ کرنا, اور خود اپنے آپ کو بھی بلڈ اپ کرنا. کیمرہ ایک بہت بڑی چیز ہے, اچھے اچھے لوگ کیمرے کے سامنے آپ سمجھ سکتے ہیں بات نہیں, اور مطلب ہم سب اس کا پارٹ ہے. لیکن ہمارے زمانے میں یہ چیزیں ہوتی تھی, چھوٹے چھوٹے کمپٹیشن ہوتے تھے اسکولوں میں, ہم کانفیڈنس ہمارا آتا گیا نا. اب آج کل کے بچوں کے اندر یہ چیزیں نہیں ہیں, بہت شائع ہو جاتے ہیں. بعد بچے رو پڑے. کوئز میں کچھ بچے ایسے تھے جو مجھے سوال پوچھا گیا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, ہم پزلڈ ہو گئے, گھبرا گئے کہ ہم کریں کیا. تو یہ آپ کا میٹرو چینل ہمارے لیے بہت بڑا پلیٹ فارم تھا. ہم سلام کرتے ہیں آپ لوگوں کو, آپ کی پوری ٹیم کو, کہ انہوں نے ہمیں بڑا کانفیڈنس دیا, ہمارے بچوں کو بڑا پیار دیا. اور سب سے بڑے سلوٹ ہمارے سلیم قریشی کو ہے. ہر ٹیم کو ایک لیڈر چاہیے نا, ایک لیڈر کا ہونا بہت ضروری ہے, اور ایک اچھا لیڈر جو محبت والا ہو, اخلاص والا ہو, پیار والا ہو, جو سب سے پیار کرتا ہو, چاہے وہ غوری صاحب جیسی عمر کا بندہ ہو, چاہے میری عمر کا بندہ ہو, چاہے آپ جیسی عمر کا بندہ ہو, اور بچوں کا ہو, ان کو سب کے ساتھ ایک جیسا یکساں دیکھنا, اس کی سوچ کے مطابق اس کو ڈیل کرنا, اس کو لینا. تو آئی ایم سلوٹ ٹو مائی چیئرمین for not only for camera, I'm not saying to button right now, but مطلب یہ ایک بات ہم نے فیل کی ہے. ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو آنر کہہ دینی چاہیے, دل میں بات نہیں رکھنی چاہیے. بالکل, we have a honor of school, ہم آنرز ہیں, ہم سالوں سے اسکول چلا رہے ہیں. بالکل, اور ہم بہت کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمیں یاد رکھیں. ہمیں ایک, ہم دنیا میں جو آئے ہیں ایک بہت اچھا میسج لے کے آئے ہیں, being a human being. ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں, ہمارا کام ہے لوگوں میں پہچانے, ہم ایک آئیڈیل سے لوگوں کے لیے. تو ہم اگر خود صحیح ہوں گے تو ہماری قوم اچھی ہو جائے گی. ہمارے یہ بچے آج کچرا نہیں پھینکیں گے روڈوں پہ, آج سویلائز ہوں گے, ایک اچھا میسج لے کے پوری دنیا میں جائیں گے. تو کراچی از اے بگ سٹی, ناٹ اے سٹی, از اے کنٹری آف دا پورا جو ہے نا دنیا کا ایک بہت بڑا ملک ہے. میں سے سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا ہب ہے. تو اللہ سے بڑی دعا ہے آپ کے توسل سے, آپ کی مسکراہٹیں جس طرح ہیں ایسے ہمارے پورے کراچی میں مسکراہٹیں آئیں. آمین. ہمارے لوگ جو ویوز دیکھ رہے ہیں ان کو سب خوش رہے ہیں, ان کے دل میں خوشی ہو, اور اللہ نے خوشی بہت مختصر دی ہے, اور اس کو بڑے صحیح طریقے سے سیلیبریٹ کرنا چاہیے. بالکل, اور سیلیبریٹ جب بھی ہوتی ہے جب آپ علم و آگاہی جیسے پروگرام میٹرو جو ہے پلان کرتا ہے, بچوں کی جو ہے اس میں بہت زیادہ ان کو کانفیڈنس بلڈ اپ ہوتا ہے. اور بڑھیں گے ہم طاہر حسین صاحب کی جانب, ان سے جانیں گے. سر آپ کی کیا تاثرات ہیں؟
तासुरात मेरे दोस्त से बहुत अच्छे हैं इस बारे में, जी फरमाइएगा। क्योंकि जैसे मेट्रो ने बहुत कोऑपरेट किया हमारे साथ, हमारे बच्चों के साथ, और इसमें जो है अलीम साहब की लीडरशिप जो थी बहुत ही कमाल थी माशाल्लाह। इन्होंने जैसे सबको लेके चले, ये बड़ा मुश्किल काम था एग्जैक्टली। और ख़ासतौर पर हमारे बुलंद अख्तर ने भी बड़ा कोऑपरेट किया हमारे साथ, बच्चों के साथ, और बच्चे हमारे पास बड़े निखर कर आए। हमने ऐसे नहीं कि उठा के रख लिए सबको, हमने बेहतरीन तरीके से चूज़ करने की कोशिश की। बिल्कुल। और अलीम साहब ने जिस तरह से मेहनत की और जिस तरह से बच्चे मेट्रो पर आए, मैं सिर्फ अपने उस्तादों को सलाम करता हूँ। माशाल्लाह, बहुत अच्छे। उनकी बड़ी ख्वाहिशात थी और उन्होंने बड़े बच्चों को ट्रेंड किया। आपके ज़माने में बहुत चीज़ें मौजूद हैं, उस वक्त कुछ नहीं था। बिल्कुल ऐसे ही है, मगर जिस तरह से उनको ख्वाहिशात थी, बहुत बच्चे निकले माशाल्लाह, और हमारे भी बच्चे निकलते रहते हैं। तो हमें आप जैसे बच्चों को देख के बड़ी खुशी होती है। बहुत शुक्रिया। और इस तरह के जो इल्म आगाही जैसे कॉन्सेप्ट है, ये होना चाहिए। बढ़ते हैं अलीम साहब की जानिब से। मुझे बताइएगा, आपकी फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान की बुनियाद आपने कब रखी, कब आपने सोचा कि इस तरह का भी कुछ होना चाहिए? ये 14 अगस्त को गुज़िश्ता साल ठीक है 2022 में हमने 14 अगस्त को बुनियाद रखी। इससे पहले मैं चेयरमैन था, मैंने बनाई थी अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल्स के नाम से जी। 2 साल तक तो हम उसमें प्रोग्राम करते रहे। उसके बाद मैंने सोचा कि अब पाकिस्तान की सतह पे काम किया जाए। ठीक है। अब सिंध से निकल के यहाँ भी काम कर रहे हैं, यहाँ भी काम करेंगे और पूरे पाकिस्तान की सतह पे काम करेंगे। तो फिर हम साथियों ने बैठ के, आफ्ताब भाई और अब सब लोगों ने सोचा कि हम फेडरेशन ऑफ प्राइवेट स्कूल पाकिस्तान बनाएं। और इसमें बुनियादी जो सेहरा जाता है वो हमारे एक शहीद साथी जिन्हें 5 शाबान को शहीद कर दिया गया, सैयद खालिद रज़ा, उनका ये आइडिया था कि अब हमें यहाँ से निकल के पूरे पाकिस्तान की सतह पे काम करना चाहिए। तो उन्होंने ये आइडिया दिया था। तो 14 अगस्त को हमने इसकी बुनियाद रखी और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ लोग जो हैं जुड़ गए। काफ़ी अच्छे लोग भी आए, अच्छे लोग आ गए और पाकिस्तान भर का हम इंशाल्लाह ऐलान करेंगे और करीब और भी लोग हैं और एसोसिएशंस हैं जो हमारे साथ जुड़ना चाहती हैं फेडरेशन के साथ। ठीक है इंशाल्लाह ताला। तो बस ये मेन जो इसके फाउंडर हैं वो सैयद खालिद रज़ा हैं, जो दारे अरकम के डिप्टी रीजनल हेड थे कराची के। उनका ये आइडिया था और उन्होंने इसको शुरू किया था। माशाल्लाह। और आगे आने वाले फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, क्या सोच रहे हैं आप? जो आपने बताया कि अनकरीब बहुत सरप्राइजेज हैं, तो कुछ आप चाहेंगे रिवील करें या सरप्राइज ही रखें? बहुत सारे सरप्राइज हैं, उनको मैं नहीं बताना चाहूँगा। अच्छा। लेकिन कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ कि हमारे कुछ चीज़ें हम करना चाह रहे हैं। एक हम ओलंपियाड करना चाह रहे हैं, मैथ्स पे, आर्ट एंड क्राफ्ट के ऊपर ओलंपियाड करेंगे हम पूरे पाकिस्तान में, कराची में। और इसके अलावा एक लीडरशिप कैंप करना चाह रहे हैं। वाओ। तो लीडरशिप कैंप का आगाज़ करेंगे इंशाल्लाह कराची के हर तरह के स्कूलों के लिए। एक बच्चों के अंदर कायदाना सलाहियत पैदा की जाए। बच्चों के अंदर कायदाना सलाहियत पैदा किस तरह होती है, वहाँ पर हम उस कैंप को, जो 2 दिन का शायद हम इरादा है कि हम उसको 2 दिन का कैंप करें, उसके अंदर हम लीडर्स से उनकी मुलाकात कराएंगे जो किसी न किसी शोबे के अंदर लीड कर रहे हैं और कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो किसी मुकाम के ऊपर हैं। उनसे उनकी मुलाकात होगी, वो अपने तजुर्बात शेयर करेंगे। उससे बच्चों के बहुत फ़ायदा होगा, उनको उस लीडरशिप कैंप का मैंने सिर्फ यहाँ मेट्रो चैनल पे एक दिन जिक्र कर दिया था। उसके बाद से मुझे इतने फ़ोन आ रहे हैं। और अभी भी मैं एक रिश्तेदारों के यहाँ गया था, उनके बच्चे एक रिप्यूटेड स्कूल में पढ़ते हैं, उनकी बच्ची कॉलेज के अंदर है, बच्चे जो हैं वो स्कूल में हैं। तो वो कहने नहीं, हमें तो किस तरीके से उसमें शरीक होना है। वाओ। तो फिर ये जो लोग समझते हैं उनको बात समझ में आएगी इंशाल्लाह। तो और कुछ चीज़ें हैं जो अभी मैं
बताना नहीं चाहूँगा। नहीं बताया। अब सब कुछ बता देंगे तो फिर कैसे रहेगी, क्यूरियोसिटी को भी तो बहाल रखना है ना, ये भी बहुत ज्यादा जरूरी है। ईद के हवाले से जानते हैं हम, रमजान तो आपके बहुत मसरूफ रहे, आप हमारे साथ ही होते थे, मेट्रो पे इल्म आगाही का सेगमेंट होता था। उसके अलावा ईद किस तरह से सेलिब्रेट किया आपने, पहला दिन कैसा गुजरा, दूसरा, तीसरा, चौथा? अगर आप चारों दिन के बारे में बताना चाहें तो इट्स टोटली अप टू यू, और अगर आप मतलब मुख्तसर बताना चाहें तो वो सर वो भी आपके ऊपर हमने छोड़ा, क्योंकि ईद का मौका है। जी हाँ, ईद के दिन नमाज पढ़ने के बाद जो है वो हम अपने रिश्तेदारों में मुलाकात के लिए जाता हूँ अमूमन, लेकिन हमारे जो शहीद चेयरमैन थे सैयद खालिद रज़ा साहब, उनके घर जाना और उनकी कब्र पे फातिहा पढ़ने के लिए गए थे। सबसे पहले तो जो सुजू यही थी कि सबसे पहले हम वहाँ पर जाएं। उसके बाद जो है फिर हम अपने रिश्तेदारों में शरीक होना। मुझे ईदी तकसीम करने का बहुत शौक है। ओहो सर, ये तो आपने बहुत अच्छी बात कर दी। तो मतलब क्या आज भी आपने ये सोचा है कुछ ऐसा कुछ सोच के आए हैं आप? वेरी गुड, ये बहुत अच्छी। अच्छा, मैंने कुछ पिक्चर्स भी देखी माशाल्लाह ना, हमारे मेट्रो पे आपने सबको ईदी दी, तो मैंने वो पिक्चर्स वगैरह देखी थी, क्योंकि तमाम जो प्रोग्राम्स होते हैं उसका तो हम कीप इन टच रहते हैं, मेट्रो की स्क्रीन तो हम नहीं छोड़ते थोड़ी देर के लिए भी। तो मैंने देखा कि अलीम साहब जो है ना सबको एनवेलप्स दे रहे थे। मैंने कहा काश मैं भी वहाँ होती, मेरी ईदी कहाँ है? क्योंकि ईदी में ना वो ऐसा होता है कि आप चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, ईदी का एक अपना ही फ्लेवर होता है। तो आप सर कंटिन्यू करें जी, आपको बहुत शौक है ईदी देने का। फिर उसके बाद जी मुझे मज़ा आता है कि बच्चे मुझसे ईदी लें जी, मैं खुद बच्चों को दूँ ईदी। ठीक है। और बच्चे इंतज़ार में रहते हैं। फिर मेरे घर पे रिश्तेदार आते हैं, मैं उनके घरों पे जाता हूँ। उनके घर जाता लाजमी हूँ, जो बीमार हैं, हाँ, जो बीमार हैं उनके घरों पे जाता हूँ। कल तक जो है ना, मैं कल रात गए तक जो है मैं बिज़ी था। माशाल्लाह। और एक हमारे रिश्तेदार हैं जिनके बारे में मुझे पता नहीं था, अशरफ कुरैशी, वो भी इंतकाल कर गए, मुझे पता नहीं चला रमज़ान में ही। तो उनके घर जाना हुआ, तो वहाँ पर भी जाना बहुत ज़रूरी था। मुझे परसों ही पता चला था, कल मैं वहाँ पहुँचा था। तो इस तरह की चीज़ें, एक्टिविटी, बच्चे भी आते हैं, बच्चों के साथ तस्वीरें खींचती हैं, खिंचवाना, उनको ईदी देना। बहुत सारे बच्चे मेरे पास पोर्ट्रेट लेके आए, कुछ बच्चे गिफ्ट लेके आए माशाल्लाह, घर पे चीज़ें लेके आते हैं। मेरे अपने स्कूल के बच्चे हैं जिनको पता है मेरा घर कहाँ पर है, फ़ोन करके आ जाते हैं। तो कितना अच्छा लगता है ना बीइंग अ टीचर। आप जब एक बच्चे को एक पौधा होता है ना, एक प्लांट होता है, उसको आप पानी दे रहे होते हैं, जब वो दरख्त के मानंद बढ़ जाता है, फिर वो आपसे बात करते हैं और उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल आप देख रहे होते हैं कि यार जब ये छोटा सा था तो कैसा था और अब कैसा है। मेरी कुछ टीचर्स मुझे देख के आप पहचानने से इनकार कर देती हैं कि कहकशा तुम हो। मैं कहती हूँ अब छोड़े, मेकअप वेकअप की बातें हैं, लेकिन मैं ही हूँ। मेरे कुछ स्कूल के फ्रेंड्स, मैं उनको बताती हूँ कि मैं कहकशा हूँ, कोई यकीन नहीं करता। तो मतलब ये तो अब अलग ही कहानी है, खैर वो हम किसी और दिन छेड़ेंगे। सर आपकी जानिब बातें, आपने किस तरह से ईद सेलिब्रेट की? मैम, ईद जो है ना उसका नाम ही मुसर्रत है ना। बेशक। और जब वो उसका सुनता है आदमी चांद देख के, तो एक दिल में एक खुशी आती है बहुत, और स्पेशली बच्चियों में तो बहुत ज़्यादा आती है ना। और माशाल्लाह हमारे घर वाले में एक बड़ा फैमिली की जो हमारी जो बेटियां हैं, मेरी अपनी बेटी जो है, वो तो ईद वाले दिन ऐसा लगता है कि जैसे घर पे है ही नहीं। फिर जैसे चांद का सुनती है तो फिर घर से गायब, कहाँ गई, मेरे को मेहंदी लगाने चला गया, कहाँ चला गया, और हम अकेले बैठे देख रहे होते हैं कि अब ये कब वापिस आएंगे, तो कब इसके बाद जो नेक्स्ट बातें होंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे सर ने कहा कि एक माहौल होता है ईद का, अल्लाह ताला ने बड़ा एक खुशी दी है, बहुत बहुत अजीब। और सबसे बड़ी बात है कि अगर हमारे ये बच्चियाँ ये चीज़ें ना करें तो हमें लगे ना कि ईद है, अधूरापन। और हमें इतना अच्छा लगता है जब उनकी फीलिंग्स देखते हैं, जब उनके चेहरों पर मुस्कुराहट देते हैं, जिस तरह आप माशाल्लाह मुस्कुराती हैं रहती हैं, जिस तरह आप तैयार हैं आज, इस तरह की जब फीलिंग्स देखते हैं तो हमें लगता है कि वाकई ईद का समा बन गया है पूरे। बिल्कुल। और सुबह के टाइम सारे मोहल्ले के जो बच्चे हैं हमारे, खास तौर पे जहाँ हम रहते हैं, वो सब आ जाते हैं। उनको पता है कि यहाँ से तो ईद मिलनी है, यहाँ तो फारिग छोड़ना। अब हमें अगर नींद भी आ रही है तो उन्होंने कहा मैं उठा के पहले तुमको फारिग करना है। जो रह जाता है बच्चा, आखिर में छोटा सा भी रह जाता है, तो वो वेट कर रहा होता है कि मेरी ईद रह गई। वो घूम फिर के चक्कर लगाता रहता है। हाँ, बच्चे ना बड़े शाय होते हैं, बोलते भी नहीं है ना। फिर मेरी कोशिश ये होती है, पर्सनली मैं करता हूँ, मैं बहुत सारे बलून्स घर में रखता हूँ, स्पेशली छोटे बच्चे बड़े खुश होते हैं, तो मैं उनको बकायदा 7 बलून 7 लिफाफे में पैसे देके, जो भी मेरी तौफीक है,
میں کوشش کرتا ہوں کہ خالی ہاتھ کو ہونے جائے. بالکل ایسے. پھر کوشش ہوتی ہے اپنی بہنوں کے گھر پہ گئے, وہاں پہ جا کے ان کو دی تھی. ان کی ایک بڑی طلب ہوتی ہے کہ ہمارے بھائی کب آئیں گے, اور پھر آپ کو پتا ہے کہ ایسا رشتہ ہے بھائی بہن کا کہ جس کو جو بڑا انمول ہے, بے شک, جس کے بارے میں کوئی رائے نہیں اپنی قائم کر سکتا, بڑا انمول رشتہ ہے. تو ان کا سر پہ بھائیوں کا شفقت سے ہاتھ رکھنا ان کے لیے بہت معنی رکھتا ہے. وہ کہتے ہیں یہی ہماری عید ہے کہ ہمارے بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. تو بڑا اچھا محسوس ہوا, بلکہ اگر رات تک میں اتنے انگیج تھے, اپنے دوستوں کے گھروں میں گئے, اپنے بھابھیوں سے ملے, ان کو تک میں نے عیدی دی, تو وہ اتنی خوش ہیں کہ نہیں آفتاب بھائی اس کی ضرورت نہیں. میں نے کہا نہیں, آپ اس کے ہماری بہنیں, آپ اس کے حقدار ہیں. اور وہ ان کی جو چہروں پہ جو یقین کریں بعض لوگوں کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے, اور ہمیں خود رونا آ جاتا ہے کہ یار ایک ایسا عمل ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے, اللہ خود ہمارے کہ میں تمہیں ایسی خوشی دوں گا جو تمہارے بس کی بات نہیں ہے. ایسے ہی ہے. اور جس طرح نیم صاحب نے کہا کہ جو سارے دکھی لوگ ہیں, خاص طور پہ جو فوت ہو چکے ہیں, وہ بڑے حقدار ہیں کہ ان کو یہ احساس دلایا جائے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, جب تک ہم زندہ ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم اکیلے نہیں ہیں. تو یہ ایک احساس لے کے ہم نکلے ہیں, روڈوں پہ بھی گھروں پہ بھی گئے, لیکن روف ٹریفک ہو گھنٹوں, اللہ معاف کرے کہ گھر واپس آنا. تفریحی مقامات پہ تو اتنا زیادہ جو ہے وہ ہیوج کوانٹٹی میں لوگ ہیں. میں ایک جگہ چلی گئی تھی اور وہاں پر میں نے جب قطار دیکھی ٹکٹ کے لیے, تو میں وہاں سے میں نے اپنے بھائی کو بھابھی کو بولا چلیں گھر چلیں, ہم سے نہ ہو پائے گا. بالکل نو ڈاؤٹ. یہ تو ایسا لگتا ہے میم کہ جیسے 10 دن کی چھٹیاں بھی ہوں گی نا, 10 دن تک لوگ مصروف رہیں گے. اور پھر میں حیران ہوتی ہوں کہ جب ہم جب اپنی معیشت کے بارے میں دیکھ رہے ہوتے ہیں نیوز پہ, تو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے سے برے کسی کے حالات نہیں ہیں, اور ہم اپنی جب عوام کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو لگتا ہے ہم سے زیادہ امیر کوئی نہیں ہے. میڈم ایک بات ہے اس میں, ایک بات کہ لوگ ہمارے ایک بہت بڑا اچھا سائن ہے کہ لوگ سیلیبریشن کرتے ہیں. ایگزیکٹلی, یہ بڑی اچھا سائن ہے. دیکھیں پیسے ہوں نہ ہوں, وہ اپنی خوشی کو جو نا وہ ڈسپلے کرتا ہے کہ میں خوش ہوں. یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ بڑا ہمارے قوم کے اندر ایک بڑا اچھا جذبہ ہے اوور آل پاکستان. بالکل, جس کے پاس جتنی جو ہے نا وہ ہے حیثیت, وہ اس حساب سے اپنے بچوں کو خوش رکھنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہ بہت اچھی بات ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. پازیٹیولی اس کا مائنڈ خوش ہوتا ہے کہ نہیں مجھے خوشی ملی ہے. بھائی وہ کرکٹ ٹیم کا میچ ہو, چاہے پاکستان ٹیم جیت رہا ہو, چاہے وہ عید کا موقع ہو, اور عید تو عید ہے. عید کے میں نے کہا کوئی لفظ نہیں ہے عید کے بارے میں. اور کراچی والے پاکستان والے یہ جذبہ رکھتے ہیں بھائی, خوشیوں کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. مختلف قسم کے ٹیسٹ جب گھروں میں ملتے ہیں, کسی کی سوئیاں کیسی ہیں, سب پوچھ رہتے ہیں کیسی پکی, تو اس پہ اور ٹیسٹ آتا ہے. تو غلط پتہ ہے, تو ہر آدمی کی کوشش ہوتی ہے کہ میری جو چیز پکائی گئی وہ زیادہ جو نا وہ مزہ ہے کھانے کے لیے. شیر خورما بنتا ہے عید پہ پہلے دن, اور میں منہ میٹھا ہو جاتا ہے. یہ میٹھی عید جو رکھا ہے نام نا, یہ میٹھی عید اسی لیے ہے کہ ہر جگہ میٹھا ہی میٹھا مل رہا ہوتا ہے, میٹھا ہی میٹھا اور میٹھا منہ سے نکل بھی رہا ہوتا ہے. اور مٹھائیوں کا بھی سلسلہ ہوتا ہے. شیر خورما, آپ سر شیر خورما کھانا پسند کرتے ہیں یا مٹھائی کھاتے ہیں عید پہ؟ شیر خورما ہے نا, شیر خورمے کی اپنی الگ بات ہے, ہر کسی کے گھر پہ مٹھائی تو ہر وقت ملتی رہتی ہے. بالکل. اور مٹھائی جیسے میٹھا جو شیر خورما بنتا ہے نا, وہ عید کے علاوہ اگر آپ عام دن میں بنائیں نا تو وہ لذت نہیں وہ آتی. چیز نہیں آتی, کیونکہ اس میں کچھ ہی الگ چیزیں مکس کر کے الگ کام کیا جاتا ہے. بڑی محنت ہے اس کے اوپر, بڑی لیڈیز کی بڑی محنت ہے. بھائی ہمیں تو آتا نہیں بنانا, ہماری اماں سیکھ لینا. نہیں, ہم اب بولتے ہیں اپنے ہسبینڈ سے کہ آپ اپنی اماں کے ہاتھ کا ہی کھا لیں, ہم بھی کھا لیں گے, ہم خوش ہیں. ہم اپنی امی کے گھر جا کے بھی کھا لیتے ہیں, اپنی سسرال جا کے بھی کھا لیتے ہیں, کیونکہ جب ہم بولتے ہیں کہ بھائی ہم ویسا نہیں بنا سکتے, اور میں تو اس بات کو ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ جو امیوں کے ہاتھ میں ذائقہ ہوتا ہے نا, وہ بیگمات کے ہاتھ میں کہیں نہ کہیں کم ہوتا ہے. ہسبینڈ دل رکھنے کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ بھائی آپ نے بہت اچھا بنایا. جو اماؤں کے ہاتھ کا ذائقہ ہے وہ کہیں نہیں ملتا. میری ساس امریکہ میں ہوتی ہیں تو ہم بڑا مس کرتے ہیں کہ بھئی ان کے ہاتھ کا شیر خورما الگ ہی بات. پہلی بہو دیکھیے جو اپنی ساس کو مس کرتی ہے. ہاں الحمدللہ, ہم کال پہ بھی بات کرتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ اگر میں ہنسنا شروع ہوگی تو بہت مسئلہ ہو جائے گا, پھر بولے گا کون, بات کون کرے گا. تو یہ ایسا ہوتا ہے ویسے. لیکن میں یہاں پر یہ بھی بہت اچھا میسج دینا چاہوں گی کہ جو ہماری بہویں ہیں, جو ہماری سہیلیاں ہیں, بہنیں ہیں, وہ کہیں نہ کہیں اپنی ساسوں کو بہت انڈر ایسٹیمیٹ کر دیتی ہیں. دیکھیں جو آپ کو اتنا پیارا سا ہسبینڈ ملا ہے, جس کو آپ شہزادہ بھی کہتی ہیں, جس کو آپ سرتاج بھی کہتی ہیں, تو ان کو جو اتنا پال پوس کے بڑا کیا ہے انہوں نے ہی کیا ہے. انہوں نے اس قابل بنایا ہے کہ سہرا سجا کے وہ آپ کے گھر آئے. تو آپ ان کی تھوڑی سی عزت, تھوڑی سی قدر, مطلب تھوڑی سی کیا بہت کیا کریں. بہت اچھی بات ہے کہ اگر آپ یہ کریں گی تو آپ دیکھیں آپ کی زندگی کتنی ہو جائے گی. ہسبینڈ جو آپ یہ بولتی ہے نا میری تو کوئی بات ہی نہیں سنتے, میری تو کوئی بات, وہ آپ کی ساری باتیں سنیں گے. اپنی ساس کو بس اپنی پکی والی بیسٹ فرینڈ آپ بنا کے دیکھیں, پھر دیکھیں زندگی کتنی حسین ہے. ایسا ہی ہے نا, ایسا ہونا چاہیے. کیوں سر؟ اور سر آپ کیا کھانے پینے کے شوقین ہیں, کیا کھاتے ہیں؟ بریانی, قورمہ, کنہ, پائے, کیا پسند ہے؟ مطلب ایک ہوتا ہے نا ہر کسی کے گھر میں یخنی پلاؤ بن رہا ہوتا ہے عید کے پہلے دن, کسی کیا کلیجی بن رہی ہوتی ہے. آپ کیا یخنی پلاؤ کھاتے ہیں, کلیجی کھاتے ہیں, کیا کھاتے ہیں؟ میں دماغ کھاتے ہیں. جی ویسے مجھے شوقین جو ہے نا قورمہ اور نان کا شوق ہے. اوکے. ویسے بریانی بھی اچھی لگتی ہے اور چیزیں بھی اچھی لگتی ہیں. چاولوں میں آپ کہہ لیں تو بریانی اچھی لگتی ہے, اور سالن میں قورمہ.
اچھا عید کا جو پہلا دن ہوتا ہے تو دسترخوان پہ ہوتا ہے نا کہ شیر خورما بھی ہوگا, دہی بڑے بھی ہوں گے, چھولے بھی ہوں گے, اس کے علاوہ مٹھائی بھی ہوگی, کچوری بھی ہوگی. آپ کے گھر میں, اور قیمہ تو میں بھول ہی گئی, آپ کے گھر میں جو ہے دسترخوان کس طرح سے آپ جو ہے وہ کیا کیا لوازمات ایڈ آن ہوتے ہیں عید کے خاص دن جو ناشتہ کر کے نماز پڑھ کے آپ لوگ آتے ہیں جب؟ ہمارے یہاں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. شیر خورما بھی ہوتا ہے جو میری وائف بناتی ہے. اس کے علاوہ گولڈ کوائن کے نام سے ایک ڈبل روٹی کا وہ ہوتا ہے, سینڈوچ تو نہیں کہیں گے, شاہی ٹکڑا, چھوٹا سا ٹکڑا نہیں, وہ نمکین ہوتا ہے. نمکین ہوتا ہے. ہاں وہ ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ سوفلے کے نام سے ایک میٹھا ہوتا ہے, پاپے کا میٹھا. واو, تو مطلب لگ رہا ہے بھابھی بہت اچھی شیف ہے. ہاں ہے نا. سوفلے بناتی ہیں وہ. واو. کافی کیک بناتی ہیں. واہ واہ. تو آپ یہیں لگے ہاتھوں دعوت دے کے جا رہے ہیں ہمیں. اگر آپ دعوت دے دیں گے نا. تھینک یو سو مچ. میں یہی کہہ رہی ہوں, میرے جتنے بھی مہمان آ رہے ہیں نا عید پہ, جو بھی تعریف بتاتے ہیں کہ میری بیگم بڑا اچھا کھانا بناتی ہے, میں کہتی ہوں بس پھر گھر کب بلا رہے ہیں, کیونکہ ہمیں تو دیکھیں پکانا آتا نہیں ہے, لیکن پھر بھی اللہ پاک نے اتنی لذت دی ہے میرے ہاتھوں میں کہ جب بھی میں کچھ بھی بناتی ہوں بن جاتا ہے. ہاں بن جاتا ہے. بس میں کہہ دیتی ہوں کہ جو بھی ہے کھا لو. اب مجھے نام بھی نہیں دینا آتا کہ بھائی کیا ہے, بس بنا رہی تھی دال, بن گیا کچھ اور, حلیم بن گئی, لیکن آپ کھا لیں, کھانے والے کھا لیتے الحمدللہ. تو یہ ایسا ہوتا ہے. اچھا عید کی جو لوگ کہتے ہیں خوشیاں جو ہے پہلے بہت اچھے سے سیلیبریٹ ہوتی نہیں, اب کہیں نہ کہیں کم ہو گئی ہیں, تو آپ اس بات سے متفق ہیں, اتفاق کرتے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں منانے والا ہونا چاہیے جب بھی آپ منائیں؟ نہیں, واقعی منانے والا ہونا چاہیے. تو عید کی خوشیاں تو ویسے ہی رہتی ہیں. بعض لوگ اس کو سمجھتے نہیں ہیں. بعض لوگ عید کی نماز پڑھنے کے بعد سو جاتے ہیں, پورے رمضان کی تھکن اتارنی ہے, وہ شام تک سو رہے ہیں, وہ عید کا دن ضائع کر دیتے ہیں. عید خوشی کا موقع ہے. بے شک. بعض لوگ غم مناتے ہیں. کسی کا انتقال ہو گیا تھا 1 سال پہلے, 6 مہینے پہلے, عید والے دن وہ غم مناتا ہے, اس کا سوگ کا سما ہوتا ہے, وہ نئے کپڑے ہی نہیں پہنتا. بعض لوگوں میں کانسیپٹ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے عید کے دن جو ہے نا غم بس 3 دن کے لیے, سوگ 3 دن کا ہے. اس کے بعد عید کا دن جو ہے وہ خوشی کا موقع ہے. خوشی, آپ نے روزے رکھے ہیں اور اس کی خوشی ہے, اس کو منانا چاہیے اور اس دن انجوائے کرنا چاہیے. بالکل. تو لیکن بعض لوگ ہیں وہ اس کو انجوائے نہیں کرتے. ہاں, لیکن یہ اچھا میسج آپ نے یہاں سے جو ہے وہ کنوے کیا. میں بھی چاہوں گی ناظرین کو یہی کہنا کہ عید تو خوشیوں کے لیے آتی ہے اور خوشی منانی چاہیے, کیونکہ ویسے ہی ہمارے پاس مواقع بہت کم ہیں. ہم لوگ اپنی ذاتی زندگیوں میں اتنے مشغول ہیں اور ہمارے دماغوں میں جو ہے نا وہ ڈپریشن, انزائٹی, کچھ عجیب ہی کہانیاں چل رہی ہوتی ہیں. تو وہ کہانیوں کو تھوڑی دیر سائڈ پہ رکھ کے یہ سوچیں کہ زندگی نہ ملے گی دوبارہ. اللہ پاک نے یہ جو عید دی ہے اس کو اگر آپ سیلیبریٹ کریں گے اچھے سے, پرخلوص ہو کے, اچھے سے طریقے سے, اپنے پڑوس کو دیکھیں. اچھا آج کل پڑوس کا بھی ایک وہ ختم ہو گیا. میں یہ چیز بہت ٹائم سے نوٹس کر رہی ہوں, یہ مجھے پتہ نہیں آپ لوگوں کو پتہ نہیں آپ لوگ متفق ہو یا نہ ہو میری بات سے, لیکن پہلے ہوتا تھا نا عید کے دن جو ہے وہ بچے اگر پڑوس میں جایا کرتے تھے, یا تو ہم خود ہی کوتاہی برتتے ہیں کہ اپنے بچوں کو جانے نہیں دیتے کہیں پہ, تو اب یہ چیزیں ذرا کم ہو گئی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں, یہ کم ہوئی ہے واقعی. لوگ تھوڑی سی کچھ ریٹرنس اتنا بڑھ گیا ہے ٹینس لوگوں کو کہ وہ آپ سر نے جو بات کی کہ لوگ سو جاتے ہیں گھروں میں. اب جب وہ خود سو جاتے ہیں تو پھر ان کے بچے بھی جو نا وہی ماحول کے عادی ہو چکے ہیں کہ جی والدین سوئے ہوئے ہیں تو رات کے ٹائم میں شام کو اٹھیں گے. حالانکہ عید کے لیے بہت اچھی بات کی سر نے کہ کسی کی اگر فوتگی بھی ہے, کوئی غم بھی ہے, تو اس کا اظہار جو ہے وہ مستقل نہ کریں. اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. ہم سب اللہ کے مانتے ہیں, سب نے دیکھی دنیا میں اگر ہیں تو دنیا کے ساتھ, دنیا کے ضابطے کے حساب سے رہنا پڑے گا. یہ پڑوسیوں میں اکثر ہے. بعض پڑوس ہوتے ہیں جی بڑے خوش, بعض پڑوس تو آپ سے پہلے اب زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں. ہمارے پڑوسی ہیں بھائی خرم, ماشاءاللہ صبح ابھی ہم نے سمجھ لے اپنا تیاری نہیں کی تھی تو وہ صبح لے کے کھڑے ہوئے تھے اپنی پوری جو ہے نا وہ ٹرے لے کے اس کی, بھائی آپ لوگ ابھی تک باہر نکلے, یہ ٹرے لیجیے اس کی سبزیوں کی, امی نے بھیجی ہے. تو ہمیں بڑا اچھا فیل ہوا کہ دیکھیں ایسے بھی پڑوسی ہیں, بڑا اچھی فیلنگ آتی ہیں وہ. اور دیکھیں نا آپ نے پھر یہاں پہ ان کا ذکر بھی کر دیا, تو خرم بھائی جو یہ آپ ہر سال کرتے ہیں کام, ہمیشہ کرتے رہے, جاری و ساری رکھیں تاکہ آپ کا نام جو ہے میٹرو کی اسکرین پہ ہم لوگ ہمیشہ شائع کریں. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے عید کے حوالے سے؟ بھائی عید تو پہلے تو ہماری جو بہن بھائیوں کے ساتھ گزرتی ہے, یہ خون رشتہ ایسا ہوتا ہے جی جو کہ بھول نہیں سکتے. بے شک. اور خاص طور بہن جو ہے وہ زیادہ انتظار کرتی ہے. ہاں, بہن ہو یا بیٹی ہو, زیادہ انتظار کرتی ہیں. بالکل. وہ چاہے لکھ پتی ہو یا کروڑ پتی ہو, جو بھائی یا باپ اس کے ہاتھ میں رکھ دیتا ہے نا, اس کے وہ قیمتی ہو جاتے ہیں. ایک قیمتی ہو جاتا ہے. ایک پیسے دے گا وہ سمجھو کروڑ روپیہ اس کے لیے. بے شک.
तो पहला दिन तो हमारा गुजर जाता है, ओके। दूसरा दोस्तों में। ससुराल डे नहीं मनाते आप, यौम ससुराल First डे? day। अच्छा पहले ही मना लेते हैं आप, अच्छा। तैयारी तो- हमारी सब होती है पहले से। ओके हम, अच्छा आप पहले दिन यौम ससुराल डे मना लेते हैं, वैसे तो दूसरे दिन होता है सबका। नहीं नहीं, हम लोग एक ही दिन में निपटा ये अच्छी बात है। फिर आपके दोस्त भी होते होंगे, दोस्त Second day अहबाबों से दोस्त भी होता मिलना है। है, ठीक है। थर्ड डे जो है, जो हमारे बीमार लोग होते हैं उनकी आयत के लिए चले जाते हैं, ठीक है। खैर खबर पूछने कि क्या हाल है क्या नहीं है। चौथे दिन से काम शुरू हो जाता है। हाँ, और 5वें दिन हम शो कर रहे होते हैं, ऐसे ही होता है। 5वें दिन तो इस दफा हो रहा है। हाँ, नहीं हम तो चौथे दिन से स्टार्ट कर देते हैं मैं इंशाल्लाह। यही तो कह रहा हूँ ना, हाँ। इस दफा 5वें दिन से हो रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है, वरना तो हम 4th डे से ही आप लोगों हाँ। के साथ आ जाते हैं बातें करने, क्योंकि देखिए ये एक ऐसा व्यूवर्स के साथ भी ऐसा रिश्ता जो है, कनेक्शन बन गया, इनके बगैर रहा भी नहीं जाता। राइट। रहना भी नहीं चाहिए। हाँ, रहना भी नहीं चाहिए, वरना फिर जिंदगी जो है वो खुशियां जो है वो थोड़ी सी कम हो जाएंगी। आप लोगों के साथ मिलकर ईद की खुशियां मनाने में जो इस दफा मजा आया ना नाज़रीन, वो बहुत मजा आया। लेकिन पहले दिन ईद पे मैं इतनी प्यारी लग रही थी, दूसरे दिन मेरी तबीयत खराब हो गई, नजर लग गई। लोगों ने कहा आपको नजर लग गई, मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, मुझे नजर नहीं लग सकती। हम जैसे जो होते हैं ना, मतलब अल्लाह पाक जो बोलते हैं, मैं अपने आप को आराम मतलब मजाक में कभी कहती हूँ कि हम जैसे काले पीलों को नजर नहीं लगती, लेकिन मेरी अम्मा कहती सबसे ज्यादा तो तुम्हें नजर लगती है, ऐसे मत कहा करो। लेकिन खैर इट्स ओके, अल्लाह पाक जो, हाँ बेशक नजर बस से सबको बचाए। आप लोग इतनी जबरदस्त काबिश कोशिश करते हैं, ये इल्मो आगाही के लिए आप लोगों ने जो किया, और आगे जो आप लोग करने वाले हैं अलीम सर, हैट्स ऑफ टू यू एंड योर ऑल टीम कि आप लोग ये काम कर रहे हैं, क्योंकि आप जैसे लोगों की ना हम सबको बहुत जरूरत है। बच्चे जो है हमारे, जो ग्रास रूट हम कहते हैं ना, रूट रियलिटी से आप जो बच्चे ग्रो कर रहे हैं, उसके बाद जब आप उनको इतना कॉन्फिडेंस बिल्ड अभी से दे देंगे, तो जब वो बड़े होंगे तो क्या शाहकार निकलेंगे। तो ये बहुत अच्छी बात है। ईद के हवाले से क्या पैगाम देंगे, बच्चों के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे, पेरेंट्स को क्या कहना चाहेंगे सर? ईद के हवाले से मैं पेरेंट्स को तो ये पैगाम दूंगा कि अपने बच्चों को, जैसे कि स्कूल में तरबियत की जाती है, अदब सिखाया जाता है, आदाब सिखाया जाता है, तो आप भी कोशिश करें कि बच्चों को आदाब सिखाएं और उनको ये बताएं कि बेटा हमारे साथ साथ जो तुम्हें असल जो इज़्ज़त और एहतराम का रिश्ता उस्तवार करना है, वो तुम्हारी टीचर के साथ, अपने टीचर्स के साथ। पेरेंट्स को भी मैं पैगाम देना चाहूँगा कि आप भी अपने बच्चों की टीचर्स की इज्जत करें। बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है कि होता आप लोग, अमूमन ये है कि पेरेंट्स जो हैं बच्चों की ज़रा सी शिकायत पे स्कूल आ जाते हैं, मुझे शिकायत मिलती रहती है और स्कूल आके कहते हैं कि टीचर को बुलाएं। बिल्कुल, ये बहुत गलत बात है और इस तरह नहीं किया करें। सर आपको बहुत ईद मुबारक, आपको बहुत ईद मुबारक, आपको बहुत ईद मुबारक। यहाँ पर पहले सेगमेंट का टाइम खत्म हो गया, 1 घंटा गुजर गया, पता ही नहीं चला, लेकिन आप लोगों ने कहीं जाना नहीं, इंशाल्लाह जिंदगी तो आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, अल्लाह हाफिज। नाज़रीन आप लोगों ने कहीं जाना नहीं, देखते रहिए Metro One न्यूज़ का मुस्कुराती सुबह।